السلام علیکم میرے عزیز مریدین، آج کا جو عمل میں آپ کو بتانے والا ہوں نہایت ہی عظمدہ عمل ہے، بہترین عالترین عظمدہ ترین عمل ہے، بہت ہی آسان عمل ہے۔ یہ کون سا عمل ہے؟ یہ قسمت پری کا عمل ہے۔ قسمت پری، قسمت کی پری وہ پری ہوتی ہے جو آپ کی ہر جو قسمت ہوتی ہے، یعنی کہ آپ کی جو خواہش ہوتی ہے، جو آپ کو ملنا ہوتا ہے، جو آپ کو بڑھاپے میں ملنا ہوتا ہے، جو آپ کو جوانی میں ملنا ہوتا ہے، جو آپ کو بچپن میں ملنا ہوتا ہے، جو بھی آپ سوچتے ہیں، جو بھی آپ پانا چاہتے ہیں، یہ وہ قسمت پری ہے جو آپ کی قسمت کو بدل دیتی ہے اور آپ کو ہر وہ چیز دلاتی ہے جس کے آپ شوقین ہوتے ہیں۔ ہاں، اس بات کا میں دعویٰ کرتا ہوں، اور آج میں یہ بھی بات کو ثابت کرنا چاہتا ہوں، جو بھی لوگ کہتے ہیں کہ پریاں نہیں ہوتی، جو لوگ کہتے ہیں پریاں نہیں ہوتی، ایسے عاملین نے جھوٹ مارتے ہیں۔ ایسے بہت سے عامل پڑے ہیں، 90% یوٹیوب پر فراڈ ہے۔ میں جو بھی بات کرتا ہوں حق سچ کی ہی کرتا ہوں۔ سید علی حیدر کا یہ اپنا وعدہ ہے اور اس کے منہ کی بات ہے، پریاں ہیں۔ میں آپ کو بلا کر دیتا ہوں، میں آپ کی تصویر کرتا ہوں، میں آپ کو ٹرانسفر کرتا ہوں، اور میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں، جو بھی بات کرتا ہوں حق سچ کی ہی کرتا ہوں۔ جو لوگ پری کے شوقین ہیں، انشاءاللہ میں ان کو پری دوں گا۔ یہ جو عمل میں آج بتا رہا ہوں، 100% میرا آزمودہ عمل ہے۔ آزمودہ عمل وہ عمل ہوتا ہے جس کو بار بار کیا جائے، آزمایا جائے، اور اس سے وہ کام حاصل ہو، وہ ہوتا ہے آزمودہ عمل۔ آج میں اپنے مریدین کو یہی بات ثابت کرنے کے لیے یہ وظیفہ، یہ عمل بتا رہا ہوں۔ بہت ہی آسان عمل ہے جو آپ کی قسمت، آپ کی ہر لکی قسمت کو چینج کر دے گا، آپ کے ہر اس خواہش کو پورا کر دے گا جو بھی آپ سوچتے ہیں، جس کے بھی آپ طلبگار ہیں، جس کو بھی آپ پانا چاہتے ہیں، وہ آپ کی قسمت بدل دے گا۔ جو لوگ بھی کروانا چاہتے ہیں، انشاءاللہ میرا اسکرین پر نمبر دیا گیا ہے، آپ مجھ سے واٹس ایپ پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ جو بھی عمل کرتے ہیں نہایت عمل سے، خوشی سے، اور ان کی خواہشات کو پورا کرتے ہیں جو مریدین آتے ہیں۔ خدا رہا آپ سے گزارش ہے، ان جھوٹے عاملین کے پاس نہ جائیں جو آپ کا بیڑا غرق کر رہے ہیں، اور آپ کو کہتے کیا ہیں، کرتے کیا ہیں، بعد میں آپ کو پچھتاوے کے علاوہ کچھ نہیں ملتا، یہ میں دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں۔ انشاءاللہ جو بھی عمل کرتے ہیں، حق سچ کا ہی کرتے ہیں۔ ایک قسمت پری وہ پری ہے جس کو آپ جیسے ہی حاصل کریں گے، اس کے ساتھ پہلے تو آپ کا نکاح ضروری ہے۔ اگر ہم نکاح نہیں کروانا چاہتے تو اس کے ساتھ آپ نے خود ہی دل میں ایک ایسا نقش بنانا ہے جس کی آپ کو اجازت دی جائے گی۔ آپ اس کے ساتھ ایک دفعہ سیکس کریں گے، بعد میں یہ آپ کی تابع ہو جائے گی۔ جو بھی آپ کام کروانا چاہیں گے، یہ آپ کا وہ کام کرے گی جو آپ کی قسمت میں ہوگا، وہ آپ کو لا کر ہی دے گی، جو آپ چاہتے ہیں وہ ہی آپ کو دے گی، یہ میں بات دعوے کے ساتھ کہہ سکتا ہوں۔ انشاءاللہ جو بھی عمل کروانا چاہتے ہیں وہ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ملتے ہیں اگلے عمل میں، خدا حافظ۔